पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की एक तंजीम ग्लोबल फाउंडेशन की तरफ से एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें अफवाज पाकिस्तान और शहदा को खराज तहसीन पेश किया गया। पाकिस्तान में अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के बाद अफवाज पाकिस्तान के नौजवान शहादतें दे रहे हैं और सियासी पार्टियां इस ऑपरेशन की खिलाफ वर्जी कर रही हैं। बैरून मुल्क से एक माइंडसेट अफवाज और इदारों के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर ट्रेंड चला रहा है। बैरून मुल्क अक्सरियत पाकिस्तान से और अफवाज पाकिस्तान से मोहब्बत करती है और वो मुल्क में अमन और खुशहाली चाहती है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में न्यूयॉर्क के मीडिया और कम्युनिटी की बड़ी ऑर्गेनाइजेशनों ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का एहतमाम ज़हीर माहर और शकील शेख ने किया था। आइए आपको इस कॉन्फ्रेंस का अहवाल दिखाते हैं। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो हाल ही में पाकिस्तान बन्नू में और जो केपी के अंदर हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं, उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि दहशतगर्दी की इस जंग में पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं और उसके साथ साथ हमारे अमेरिकन मेजर जनरल पैट्रिक राइडर साहब जो हैं, उन्होंने भी पेंटागन के जो प्रेस सेक्रेटरी हैं, उन्होंने भी कल जो है पाकिस्तान की अफवाज का और दहशतगर्दी को इसको कंडेम किया है और पाकिस्तान अफवाज का साथ दिया है। और उन्होंने बोला है कि हम पास में भी पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करते रहे हैं और आगे जाके भी हम उनके साथ मिलकर काम करेंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानी ग्लोबल फाउंडेशन ने अपने इन तमाम शहदा को जो दहशतगर्दी के अंदर पूरी दुनिया के अंदर जब से ये दहशतगर्दी शुरू हुई है, जिन्होंने अपनी जानों के नजराने पेश किए और दुनिया को और पाकिस्तान को और सबको महफूज बनाया, आज हम उनको होमलैंड हीरो का दर्जा देते हैं। पाकिस्तान के अंदर जितने भी शहदा है, दुनिया के अंदर जितने भी शहदा, खास करके दहशतगर्दी की जो जंग के अंदर जो शहीद हुए हैं। मैं इसके साथ आप सबका प्रेस का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप अपने शॉर्ट नोटिस में तशरीफ लाए। इस हवाले से ओवरसीज़ पाकिस्तानी ग्लोबल फाउंडेशन जो है आने वाले दिनों में पाकिस्तान के अंदर हम जाकर उन शहदा की फैमिलियों के साथ, उन आर्म फोर्स के अदारों के साथ इंशाअल्लाह ताला हम खड़े होकर उनके साथ मोहब्बत का, यकजहती का ऐलान करते हैं और उन तमाम शहदा के वर्सा को और उन तमाम सिक्योरिटी अदारों को, वो किसी भी अदारे से हों, हम खराज तहसीन पेश करते हैं। और इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान के अंदर जल्द होमलैंड हीरो के नाम से एक प्रोग्राम, एक कन्वेंशन ओवरसीज़ का मुनक्कद करने जा रहे हैं, जिसकी तारीख का ऐलान जो है वो आइंदा चंद हफ्तों में कर दिया जाएगा। मैं अपने वाइस चेयरमैन जनाब शेख शकील साहब से गुजारिश करूंगा कि वो इस सिलसिले में अपने ख्याल का इज़हार करें। जैसे कि ज़हीर भाई ने बताया कि जो पाकिस्तान के हालात डे बाय डे जो सुबह उठते हैं हमें एक न्यूज़ मिलती है हमें, और वो दिली दुख होता है। 2 सेकंड के लिए हम सब सोचें कि हमारे भाई, नेफियो, कज़न, भाई, आपको खबर मिल जाए कि जी वो वहाँ पे शहीद हो गया। ये बहुत बड़ा रुतबा है शहीद होने का, लेकिन एक जान भी चली गई, एक फैमिली का बंदा भी चला गया। तो मैं सलाम पेश करता हूँ उन माँ बाप को, उन बहन भाइयों को जिनके बच्चे बॉर्डरों पे शहीद हो रहे हैं, कि वो हमारे घरों को, हमारे मुल्क को, हमारे बहन भाइयों को सिक्योर करने के लिए अपनी जानों के नजराने दे रहे हैं। तो मैं यही कहूँगा कि हम सबको यकजहती के साथ, जो भी पूरी दुनिया में पाकिस्तानी बाहर रहते हैं, सिर्फ एक ही लफ्ज़ में, एक ही नारे के साथ फौज को कहना चाहिए कि हम आपके साथ खड़े हैं, वो शोहदा के साथ खड़े हैं, ताकि उनका मोराल अप हो। जज़ाकल्लाह। मैं ये कहता चलूँ कि जिस तरह हम ड्यूल नेशनैलिटी रखते हैं और हमारे ऊपर दोनों मुल्कों के कुछ हकूक़ भी हैं, कुछ फ़राइज़ भी हैं, तो इसी तरह जो हमारे मेजर जनरल जनाब पैट्रिक राइडर साहब हैं, इन्होंने कल इस चीज़ का ऐलान किया, इन्होंने दहशतगर्दी को कंडेम किया
ہمارے اوپر دوہری ذمہ داری پیش آتی ہے کہ ہم یہاں بھی اور بیک ہوم جو ہم اپنی مدر لینڈ کو چھوڑ کر آئے ہیں وہاں بھی دہشت گردی کے جو واقعات ہیں ان کی مذمت کرتے ہیں اور ان افواج پاکستان، ان شہداء اور اس کے ساتھ ساتھ تمام سیکورٹی ادارے جو کسی بھی نام سے وہ جانے جاتے ہیں، سویلین، پولیس، لا اینڈ آرڈر کے ادارے جو انفورسمنٹ کے ادارے ہیں، ان تمام شہیدوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اس تحریک کا آج سے اعلان کر رہے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ اپنے وطن کے ان شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں جو ہمارے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے ہمارے گھروں کو محفوظ بنا رہے ہیں، ہمارے ملک و قوم کو محفوظ بنا رہے ہیں اور ان کے درجات جو ہیں وہ بلند ہوں اور یہ شہداء جو ہیں یہ ہمارے ماتھے کا جومر ہیں۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہم اس کمپین کا اعلان کریں گے اور اس بینر جو آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں اس کے اندر تمام اوورسیز پاکستانی جو ہے نیچے سائن کریں گے ان کے کنڈولنس کے لیے، ان کو کنڈیم کریں گے دہشت گردوں کو اور اپنی یکجہتی کا اظہار کریں گے شہداء کے ساتھ۔ اور یہ بینر جو ہے انشاءاللہ تعالی یہاں سے ہوتا ہوا یہ انگلینڈ جائے گا، انگلینڈ سے پھر یورپ جائے گا، یورپ سے ہوتے ہوئے ہم یہ بینر جو ہے ان شہداء کے حوالے کریں گے، ان کے ورثاء کے حوالے کریں گے جنہوں نے حال ہی میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ چند ہفتوں سے شہداء کا جو سلسلہ ہے، ہمارے جو سوسائڈر کہہ لیں یا جو بھی جس طرح سے بھی گاؤں سے جس طرح ہمارے آرمی کے جوان شہید ہو رہے ہیں، یہ کبھی اس کے بارے میں بھی سوچیں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ سڈنلی یہ بہت تیزی آ گئی ہے اس میں؟ یہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ سوال تو جو ہے یہ کنسرن ادارے ہی اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ ایز اے اوورسیز پاکستانی ہم یہی جو ہم نیوز میں دیکھ رہے ہیں، جو ہم اپنی امریکن نیوز یا پاکستانی نیوز سے دیکھ رہے ہیں، اس سے یہی نتیجہ اخذ کر رہے ہیں کہ طالبان جو TTP پاکستان ہے اس کے حملے جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ ملک کے اندر جو ہماری صفوں کے اندر دشمن کے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ شامل ہو چکے ہیں۔ ہماری افواج پاکستان اور عوام کو آپس کے اندر نفرت پھیلائی جا رہی ہے اور اس کے اندر مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کی جا رہی ہے۔ جب کسی بھی قوم کو آپ نے تباہ کرنا ہو تو اس کی عوام اور فوج کو آپس کے اندر جو ہے سب سے پہلا یہ کام کیا جاتا ہے۔ اس لیے اوورسیز پاکستانی گلوبل فاؤنڈیشن نے آج یہ بیڑا اٹھایا ہے کہ ہم وہ نفرتیں ختم کریں گے، ہم وہ فاصلے ختم کریں گے اور تمام اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ اس چیز کے اوپر متفق ہے کہ افواج پاکستان جو ہے وہ پاکستان کی سلامتی کی ضمانت ہے اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی تمام شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں، تمام لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو پاکستان کے اندر ہیں اور ہم اس مسئلے کو کنڈیم کرتے ہیں۔ تمام دہشت گردی کے جتنے بھی حملے ہوتے ہیں ہم ان کو کنڈیم کرتے ہیں۔ کیمپین لانچ کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بتایا اپنا شیخ صاحب نے کہ یہ انہوں نے مختلف یہاں پہ جو آفیسز ہیں باہر ہفتے بھی کیے ہیں۔ اب پاکستان میں جو یہ شہادتیں ہو رہی ہیں آن گوئنگ پروسیس، یہ آن گوئنگ ہے، تو آپ نے کوئی ایسا سیل بنایا ہے، کوئی ایسا ذمہ دار آدمی بنایا ہے جو ان سب کو تو پریس کس طریقے سے انفارم کیا کریں گے؟ میڈیا کے تھرو تو کوئی بات چیز پہنچتی بٹ دے آر لیس کنسرن، ٹھیک ہے، انٹل اس کو بہت بڑا نہ ہو کیونکہ کبھی کوئی دو شہید ہو جاتے ہیں، کبھی 4 شہید ہو جاتے ہیں، تو اس کا کیا طریقہ کار ہے آپ کے ہاؤ دے ول بی انفارم کہ تاکہ یو گیٹ یور دیئر بلیسنگ اور دیکھیں یہ جو حال میں جو واقعات ہو رہے ہیں، جو شدت آئی ہے، یہ ایک بڑی شرمناک بات ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی ایک شرمناک بات یہ ہے کہ اوورسیز کے جو لوگ ہیں ان کے اندر بھی شہداء کا مذاق اڑایا گیا اور اس طریقے سے ہم اپنے شہداء کو ٹربیوٹ پیش نہیں کر رہے ہیں جس طریقے سے زندہ قومیں اپنے شہداء کو ٹربیوٹ پیش کرتی ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو امریکہ کے اندر بھی کچھ ایسے ٹاؤنز ہیں جہاں ہوم ٹاؤن ہیرو کے نام سے ان کے بینر لگے ہوئے ہیں، پوسٹر لگے ہوئے ہیں۔ پینسلوینیا کے اندر اگر آپ دیکھیں تو بہت زیادہ ٹاؤن کے اندر وہ لگے ہوئے ہیں۔ لوگ اپنے شہداء کی عزت کرتے ہیں اور ان کو ٹربیوٹ پیش کرتے ہیں۔ تو اوورسیز جو ہے کمیونٹی جو ہے اس کے اندر یہ بہت بڑا ابہام پایا جاتا تھا۔ پاکستان کے لوگ بھی اور ادارے بھی سمجھتے ہیں کہ جس طرح سارے اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ اس چیز کے ریاست کے اور اس چیز کے خلاف ہیں، یہ بات درست نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم نے رابطے شروع کر دیے ہیں، یہاں لوکل پالیٹیشن سے بھی راستے شروع کر دیے ہیں اور پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں جہاں جہاں اوورسیز پاکستانی
ग्लोबल फाउंडेशन के कारकुन रहते हैं वहाँ अपने अपने मुल्कों में आज से ये हमने कैंपेन स्टार्ट कर दिया कि वो शहदा के बारे में जो है वो प्रोग्राम तरतीब देना शुरू कर देंगे और अपने अपने लोकल जहाँ भी वो रहते हैं जिस मुल्क में भी वहाँ उनके पॉलिटिशियन के साथ मिलकर मुलाकात करके उनको भी इस दायरे के अंदर इस ग्रुप में शामिल करने की कोशिश करेंगे। और जैसे ज़हीर भाई ने ये बात की अभी कि जो भी फौजी शहीद हुआ है जिस शहर से जिस सिटी से, हम एक और मुहिम भी चलाएंगे कि उनके नाम के जैसे पाकिस्तान का फ्लैग है इसी तरह का एक फ्लैग बनाया जाएगा, उनकी पिक्चरें लगा के उनके सिटी उनके शहर में लगाए जाएंगे ताकि एक जो है उनकी फैमिली उनके लिए एक बात हो कि ये हमारा हीरो गया है तो लोग इनको अप्रिशिएट कर रहे हैं ओवरसीज की तरफ से इंशाल्लाह। तो न्यूयॉर्क का मीडिया है, स्पेशली आप लोग जो बैठे हैं, इनको मैं खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूं कि इन्होंने हमेशा हक सच का साथ दिया है और उसके साथ साथ अपनी मादरे वतन के लिए भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं और यहाँ रह रहे हैं न्यूयॉर्क के अंदर, इसके अंदर भी आप एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो आप लोगों का जो है वो बहुत बड़ा किरदार है इसके अंदर और उसको हम बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं कि आप लोग दुनिया तक वो बात पहुँचाते हैं जो हकीकत होती है और आप लोगों ने बड़ा मुस्बत किरदार अदा किया तमाम लोगों ने। मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ और इसके लिए जो है वो सबका शुक्रिया कि आपने हम एग्जैक्टली वहाँ पे चलें या वो कंट्री है उनका और वो सारे लगाए हैं उन्होंने। तो अगर ओवरसीज फाउंडेशन ये करे कि जिस तरह इन्होंने कहा कि वहाँ बैनर लगाए कि यहाँ पे जो पाकिस्तानी अगर खा रहे हैं यहाँ पे आप घर पे झंडा लगा सकते हैं, तो इस तरह अपने हर एक बंदा एक कहीं अगर अपने फ्लैग लगा ले तो दैट वे बड़ी अच्छी एडवाइस है, बड़ी अच्छी बात है। दैट्स व्हाट आई जस्ट टोल्ड यू, यही हमारी सोच है और हम ये करेंगे इंशाल्लाह। जिस सिटी से जिस शहर से शहीद हुए हैं हम कोशिश करेंगे कि उस सिटी उस जगह पे जो है उनके नाम के फ्लैग लगा के तो वहाँ पे हैंग किए जाएं ताकि उनकी इंशाल्लाह बिल्कुल ये बड़ी अच्छी इंशाल्लाह जवाब आ गया। मगर जब हम शहदा को जो है ये तो उनकी दुआ भी कर रहे हैं, उनके सलाम भी पेश कर रहे हैं, मगर जिन लोगों ने ये जो ऑपरेशन का ऐलान हुआ है इसको रोकने के लिए दहशतगर्दी को, उसकी जिस बुरी तरह से मुखालफत की जा रही है क्या, और यहाँ पे जैसे करारदादें पेश की गई और पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया गया, तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैठे इन चीज़ों को तो ज़ाहिर है पसंद नहीं करते। तो ओवरसीज़ जो ग्लोबल फाउंडेशन है ये भी इस चीज़ के आगे कोई कैंपेन सोशल मीडिया की या इस तरह की इसकी मजम्मत करती है कि जो बयानात दिए जा रहे हैं इनकी। जी शाह साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बहुत अच्छा आपने सवाल किया। ओवरसीज़ पाकिस्तानी ग्लोबल फाउंडेशन जो है वो नॉन पॉलिटिकल नॉन रिलीजियस जमात है। हमारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से, किसी भी सियासी या मजहबी पार्टी से कोई तल्लुक नहीं है। तो हम ये चाहते हैं कि हम इन चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व ना हो। ये एक सियासी जो जमात की एक बात हो रही है और अगेंस्ट उसकी रियासत की बात हो रही है, तो मेरा ख्याल है हमारा इसके अंदर कोई अख्तियार नहीं है। हम किसी किस्म की उनके खिलाफ कोई कंपेन नहीं, हम सिर्फ ये शहदा के बारे में और अपनी रियासत के बारे में जो है वो एक कंपेन शुरू करने जा रहे हैं ताकि हमारे शहदा का जो पिछले दिनों के अंदर मजाक उड़ाया गया, जो मोराल लो हो रहा है, हम उनके साथ खड़े होकर उनको ये साबित करना चाहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो शहदा और अपनी मट्टी जहाँ से हम पैदा होके आए हैं, जिस मिट्टी से हम पैदा हुए हैं, उससे हम प्यार करते हैं। गवर्नमेंट किसी की भी हो, रिगार्डलेस, हमें उससे कोई गरज नहीं है। नॉन पॉलिटिकल ये जो टेररिज्म फिनोमेना है ये एक इंटरनेशनल पॉलिटिकल फिनोमेना भी है। इट्स अ सीरियस पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट। इसके अंदर एक क्रॉस बॉर्डर सिचुएशन है जो इंटरनेशनल इंटरेस्ट है और इसमें बड़ी ताकतें भी इन्वॉल्व। So you are getting involved in a very serious political conflict. You are paying tribute to the martyrs either from Pakistan or any on the cross border. मेरा क्वेश्चन ये है कि यहाँ पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी के अंदर फौज को नंगी गाली दी गई, टाइम्स स्क्वायर पे दी गई। आप मौजूद थे जब आपने रिस्पॉन्ड किया, हम भी थे आपके साथ। आप ये बताएं कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उस माइंड सेट के खिलाफ भी होनी चाहिए जो यहाँ से बैठ के हमारे अदारों को और अफवाज को और अदलिया को बदनाम करता है। इस सिलसिले में आप क्या कहें? सर देखें, ये हम इन चीज़ों के अंदर जो है हमारी ऑर्गेनाइजेशन का ये मकसद नहीं है कि हम सियासी चीज़ों के अंदर इन सियासी बयानात में पड़े।
پاکستان کے اندر جمہوریت جو ہے وہ حصول اقتدار ہے. جس کی حکومت آتی ہے، جس سیاسی پارٹی کی حکومت آتی ہے، وہ افواج پاکستان کا ترجمان بن جاتا ہے اور دوسرا جو ہے وہ دشمن بن کے گالیاں دیتا ہے. تو یہ ایک بہت ہی شرمناک بات ہے. ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، بہت سخت الفاظ میں کنڈیم کرتے ہیں کہ جو لوگ اپنے ملک غیر ملک میں رہتے ہوئے اپنے ملک کا بدنامی کا سبب بن رہے ہیں، ہم ان تمام لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ سیاسی چیزیں اپنے ملک کے اندر کریں. کل تک یہی جو تھے وہ ترجمان تھے، آج یہ گالیاں نکال رہے ہیں. کل دوسرے جو ترجمان تھے گالیاں نکالتے تھے، آج وہ ترجمان بنے ہوئے ہیں. تو یہ پاکستان کے اندر جمہوری نظام جو ہے یہ حصول اقتدار ہے. جس کو اقتدار ملتا ہے وہ جیت جاتا ہے، جس کو نہیں ملتا ہے. یہ بہت شرمناک بات ہے. کسی قوم کو تباہ کرنے کے لیے یہ سب سے پہلی کڑی یہ ہے کہ اس کی عوام جو ہے، سیاسی پارٹیاں جو ہے وہ اپنے ہی ادارے اپنے ہی ملک کے خلاف بولنا شروع کرتے ہیں. ہم اس کو کرنا یہ برج بنا رہے ہیں ہم لوگ. وی بیکمنگ اے برج بٹوین ریاست اینڈ اوورسیز تاکہ چیزیں بہتر ہوں. پاکستانی امریکن نیوز چینل کیسر بھٹا. اوورسیز پاکستانی گلوبل فاؤنڈیشن کے جذبے کو میں سلام پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ کو میں نے ہمیشہ افواج پاکستان کے لیے کوئی بھی بات ہو، چاہے وہ وردی کے حوالے سے ہو، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے حوالے سے ہو. میئر ظہیر صاحب، جہاں تک میں آپ کو اور آپ کی فاؤنڈیشن کو جانتا ہوں، آپ ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. اس وقت ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ جب ہم اپنے ان شہداء کے لیے افسوس کر رہے ہیں تو ہمارے درمیان میں ایک ایسے ساتھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں جن کے گھر کے نوجوان میجر اس وقت بارڈر پر ڈیوٹی دے رہے ہیں. ظہیر صاحب، میں صرف آپ سے اتنا کہنا چاہوں گا، آپ اوورسیز پاکستانی گلوبل فاؤنڈیشن ہمیں کمٹمنٹ دے دیں. آج کے بعد جو بھی اوورسیز پاکستانی افواج پاکستان کے خلاف بولے گا، آپ نہ اس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائیں گے اور اس کو ہمیشہ نفرت کی نظر سے دیکھیں گے. کہ آپ نے صحیح معنی میں محب وطنی کا ثبوت دیا اور آپ یہ اپنے ماں دھرتی کے لیے آپ نے آج علم بلند کیا. ہم آپ کی قدر کرتے ہیں اور آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور فیوچر میں اگر آپ کسی بھی قسم کی میڈیا ہیلپ چاہیے تو ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں. دیکھیے، جس طرح مرزا صاحب نے یہ پہلے سوال کیا ہے، کوئی بھی قوم، کوئی بھی اگر اپنے ریاست اور اپنے اداروں کے خلاف اس طرح کی بات کرتا ہے تو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ اس سلسلے میں اس سے زیادہ مزید بات چیت کی. ہم ایک انڈیویجول کیپیسٹی کے اندر، ایک آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم کے اندر ہم ان تمام ایسی چیزوں کو کسی بھی ملک کے خلاف ہو، کسی بھی ادارے کے خلاف ہو، کسی بھی ریاست کے خلاف ہو، اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. اندر دہشت گردی کے اندر تمام مذہب، تمام لوگ جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے ہیں. اسی طرح ہمیشہ پاکستانی کرسچن نے اس سلسلے کے اندر ہماری کمیونٹی کا، ہمارے شہداء کا، پاکستان کا ساتھ دیا ہے، جس کی علامت یہ ہے کہ جیمز سپریم صاحب آپ یہاں تشریف لائے ہیں. ان کی محب الوطنی کا، ان کے اس سارے کام کا اوورسیز پاکستانی گلوبل فاؤنڈیشن جو ہے وہ بہت شکریہ ادا کرتی ہے تہہ دل سے. اور ان کو بڑی، ان کے جتنے بھی کام ہیں پاکستان کے بارے میں، یہ ہمیشہ انہوں نے ایک سچے اور سچے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا ہے، ریاست کا ساتھ دیا ہے. میں تمام اس کرسچن کمیونٹی کو، تمام جو دوسری منارٹی ہیں ان کو، تمام کو میں جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اسپیشلی جیمز سپریم صاحب اور ان کی آرگنائزیشن جو پاکستان کرسچن ایسوسی ایشن ہے، اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. قابل قدر ہم اس کو دیکھتے ہیں. یہ جو پکچر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ حال ہی میں جو ہوئے ہیں، یہ ان کی پکچرز ہیں. اگر ہم پچھلے دنوں میں جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ سے بات کریں گے، آپ سے ہم پوری ڈیٹیل لیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ان شہداء کے اندر وہ شہداء بھی شامل ہوں گے. ان میں اور ان شہداء میں کوئی فرق نہیں ہے. آل آر ایکول، آل آر سیم. بہت شکریہ جناب پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہ موقع دیا کہ میں آپ کے ساتھ پوری میں اپنے ان شہداء کو سلام پیش کرتا ہوں. اور میں بھی دیکھ رہا تھا لیکن آئی کانٹ فائنڈ اینی کرسچن شہید، حالانکہ میں آپ کو اگر کہیں تو میں بہت سی لسٹ دے سکتا ہوں.
جس میں مسیحی فوجی جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں یعنی دہشت گردی کے واقعات میں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جیسے آپ نے کہا کہ ہم مختلف شہروں میں ان کے بینرز یا وہ فلیگز لگائیں گے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس میں آپ پاکستانی مسیحی جو شہید ہوئے ہیں ہمارے فوجی بھائی ڈیفینیٹلی ان کو بھی آپ 100%. پیٹک صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ بہت اچھا بیان دیا ہے کہ ان کو یاد آئی کہ پاکستان کے شہداء کا کیا مقام ہے، اور پاکستانی شہداء جو ہیں میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان فیملیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے بیٹوں کی قربانیاں دی پاکستان کی خاطر. اور میں پاکستان کی افواج کو ہمیشہ سلام کرتا ہوں کیونکہ ان کی وجہ سے ہماری سرحدیں آج محفوظ ہیں. تو ہم ان شہداء کو، اور کوئی بھی شہداء ہوں، ہمارے مسلمان ہوں یا دوسرے کسی بھی ریلیجن سے تعلق رکھتے ہوں، ہم ہمارے لیے سب برابر ہیں. اور ہم ان کو جو بھی انہوں نے، ہماری آرگنائزیشن نے اس ٹائم فیصلہ کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ ان کے شہروں میں، ان کے گھروں میں جو بھی بینرز بنا کے ان کے شہروں میں لگائیں گے، اور تاکہ یہ ہمیشہ یاد رہے کہ پاکستان کے لیے کن لوگوں نے قربانیاں دی تھیں. بہت شکریہ. کانفرنس کے اختتام پر شہداء کے لیے بنائے گئے بینر پر شرکاء نے دستخط بھی کیے، اور کانفرنس کے منتظمین ظہیر مار نے اعلان کیا کہ یہ بینر لندن اور اسپین بھیجا جائے گا، جس پر اوورسیز پاکستانی دستخط کریں گے. بعد میں یہ بینر پاکستان میں شہداء کے لواحقین کو بھیجا جائے گا.